अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम फ़ज़ाइल आमाल की इस नशिस्त में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त का मौजू है बेनियाज़ी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तमुद्दन्न ऐनैका इला मा मत्तअना बिही अज़वाजम मिनहुम ज़हरतल हयातिद दुनिया लिनफ्तिनहुम फ़ीहि व रिज़्क़ु रब्बिका खैरुन व अबक़ा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। तमाम किस्म की तारीफ़ात अल्लाह वहदहू ला शरीक, खालिक़े कायनात, मालिके अर्ज़ व समा और मुदब्बिरे इंसुजा के लिए हैं। उसके बाद बेशुमार दरूद व सलाम नाजिल हो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन किराम, मैंने सूरह ताहा सूरह नंबर 20 की आयत नंबर 131 आपके सामने पढ़ी है। इस मुनासिबत से मैं आप लोगों के सामने बेनियाज़ी यानी क़नात, दिल की बेनियाज़ी के ताल्लुक़ से चंद बातें रखना मुनासिब समझता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम लोगों को काने बनाए, अल्लाह ताला हम लोगों को शुक्रगुजार बनाए, अल्लाह ताला हम लोगों को दूसरों के मालों से बेनियाज बनाए, आमीन। नाज़रीन किराम, क़नात, बेनियाज़ी, दूसरों के पास जो माल है उससे अपने आप को अलग कर लेना, उसकी ख्वाहिश ना करना, ये नेक लोगों की सिफत है और ये अच्छे कामों में से है। हम और आप ये अच्छे तरीके से जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसानों के दिलों में ख्वाहिशात रखी है। ये फितरी चीज़ है। हर आदमी चाहता है कि वो मालदार बने, हर आदमी चाहता है कि वो आगे बढ़े, हर आदमी चाहता है कि उसके पास ज़्यादा माल आ जाए। लेकिन सबसे बड़ा मालदार वो है जो दिल का मालदार हो। तो मैं बेनियाज़ी के ताल्लुक़ से चंद बातें रखना चाह रहा हूँ। फितरी चीज़ तो यह है कि माल के पीछे आदमी लगा हुआ है और अल्लाह ताला ने ये चीज़ दुनियावी एतबार से उसके लिए मुज़य्यन कर दी है। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 14, ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवाति मिनन निसा वल बनीन वल क़नातीरिल मुक़द्दरति मिनज़ ज़हबि वल फ़िद्दा वल ख़ैलिल मुसव्वमा वल अनआमि वल हर्थ ज़ालिका मताउल हयातिद दुनिया। क्या कहा अल्लाह ताला ने कि हमने इंसानों के लिए मुज़य्यन कर दिया है जो उसकी ख्वाहिशात की चीज़ें हैं, औरतों में से, बच्चों में से और बहुत सारे ज़ेवरात, सोने चांदी वगैरह, बेहतरीन घोड़े, चौपाए, ये दुनियावी ज़िंदगी के सामान हैं। लेकिन अल्लाह के पास जो मौजूद है वो बेहतरीन है। वल्लाहु इंदहु हुस्नुल मआब, अल्लाह के पास बेहतरीन ठिकाना है। हम और आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि माल की मोहब्बत किस तरीके से इंसान के दिलों में कूट कूट कर भर दी गई है। अल्लाह ताला कहता है सूरह फज्र सूरह नंबर 89 आयत नंबर 20, वतुहिब्बूनल माल हुब्बन जम्मा, और तुम माल से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हो। तो ये मोहब्बत करना इंसान की फितरत में दाखिल है। लेकिन मोहब्बत अगर नफरत सिखाए, मोहब्बत ऐसी मोहब्बत हो जो अल्लाह की याद से गाफिल कर दे, तो वो चीज़ नुकसानदेह है। माल से उतनी ही मोहब्बत होनी चाहिए जैसी मोहब्बत सहाबे कराम ने की है, वैसी ही मोहब्बत होनी चाहिए जो मोहब्बत अल्लाह की याद से गाफिल ना कर दे, क्योंकि ये माल आजमाइश का जरिया भी है। अल्लाह ताला रोजी रोटी में बहुत सारे लोगों को आजमाता है। सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 71 कि अल्लाह ताला ने बाज को बाज पर रोजी रोटी के मामले में फजीलत दी है। मैंने जो आयत पढ़ी थी उस सूरह ताहा सूरह नंबर 20 आयत नंबर 131 है, वला तमुद्दन्न ऐनैका इला मा मत्तअना बिही अज़वाजम मिनहुम ज़हरतल हयातिद दुनिया लिनफ्तिनहुम फ़ीहि व रिज़्क़ु रब्बिका खैरुन व अबक़ा। आप अपनी आंखों को उन लोगों की तरह मत घुमाइए जिसको हमने दुनियावी जिंदगी के साजो सामान दे रखे हैं। आपके रब के पास बेहतर रिस्क है और हमेशा बाकी रहने वाला है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला ने खिताब करते हुए कहा, सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 196 197, क्या कहा अल्लाह ताला ने, ला यगुर्रन्नका तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फ़िल बिलाद मताउन क़लील। आप अपनी निगाहों को उसकी तरफ न दौड़ाइए, आप अपने दिलों को धोखे में मत लाइए। जो लोग शहरों में इधर उधर घूम रहे हैं, यानी तिजारत के सिलसिले में इधर से उधर जाते हैं, माल कमा रहे हैं, ये तो दुनियावी जिंदगी का थोड़ा सा सामान है, फिर उनका ठिकाना जहन्नम है।
جو بہت بری جگہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت مسلمہ پر مال کے سلسلے میں ڈرتے ہیں اور گھبراتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ یہ امت مال کمانے کے لیے ایک دوسرے سے آگے بڑھ جائے گی اور پھر یہ لوگ گمراہ ہو جائیں گے جس طریقے سے پہلے کے لوگ گمراہ ہو گئے۔ تو بے نیازی کیسے آئے گی، قناعت کیسے آئے گی؟ یہ مال کے پیچھے بھاگنے کا سلسلہ جب تک بند نہیں ہوگا، قناعت ہمارے دل میں نہیں آ سکتا، بے نیازی نہیں آ سکتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح بخاری کتاب الرقاق کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6425، فواللہ ما الفقر اخشى علیکم ولکن اخشى علیکم ان تبسط علیکم الدنیا کما بسطت علی من کان قبلکم فتنافسوها کما تنافسوها وتلہیکم کما الہتہم۔ اللہ کی قسم مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ تم لوگ فقیر ہو جاؤ گے، غریب ہو جاؤ گے، مجھے غریبی کا ڈر نہیں ہے، مجھے یہ ڈر ہے کہ دنیا تمہارے قدموں کے پیچھے آ جائے گی اور تم مال کے پیچھے بھاگو گے جس طریقے سے پچھلے لوگ بھاگے تھے۔ مال نے ان لوگوں کو غافل کر دیا، اسی طریقے سے مال تم لوگوں کو غافل کر دے گا۔ آج وہی حالت ہے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پر دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے۔ آج لمبی لمبی خواہشیں ہیں، مال کمانے کا، مال کمانے میں آگے بڑھ جانے کا ایک دوسرے کے اندر جذبہ ہے، لیکن مال کو خرچ کرنے کا اللہ کے راستے میں یہ جذبہ ہمارے اندر نہیں پایا جاتا۔ تو قناعت، بے نیازی کا جذبہ کیسے آئے گا؟ ہم دوسروں کے مال کو دیکھ کر ہم اس کو حاصل کرنے کی کوشش میں رہتے ہیں تو بے نیازی کا جذبہ ہمارے اندر پیدا نہیں ہو سکتا، بلکہ اللہ نے ہمیں جو دیا ہے ہم اس پر راضی رہیں اور اسی پر قانے رہیں، اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ کی شکر گزاری کریں، تب ہمارے لیے فائدہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ لوگوں کو بے نیازی کی طرف ابھارا ہے، لوگوں کو دوسروں کے مالوں کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنے سے منع کیا ہے۔ صحیح مسلم کتاب الزکاہ کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1053، انصار کے چند لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور ان لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو مال دیا، پھر ان لوگوں نے سوال کیا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مال دیا، ان لوگوں نے پھر مانگا، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ما یکن عندی من خیر فلن ادخرہ عنکم، جی اب تو میرے پاس ہے ہی نہیں کہ میں تم لوگوں کو کچھ دوں۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، ومن یستعفف یعفہ اللہ ومن یستغنی یغنہ اللہ ومن یصبر یصبرہ اللہ۔ نبی نے کہا کہ جو کوئی بھی آدمی پاک دامنی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو پاک دامن بناتا ہے، جو بے نیازی طلب کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بے نیاز کر دیتا ہے، جو اللہ تعالیٰ سے صبر مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اسے صبر عطا کرتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھارتے ہوئے کہا، صحیح مسلم کتاب الزکاہ کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1035، نبی نے کہا، وَالْيَدُ الْعُلْيَا خَيْرٌ مِّنْ يَدِ السُّفْلَى، کہ دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے، یعنی جو آدمی دیتا ہے وہ بہتر ہے اور جو لیتا ہے وہ بہتر نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک ابھارا، کیا کہا؟ صحیح مسلم کتاب الجنہ و نعیمہا کتاب نمبر 51 حدیث نمبر 2865، نبی نے کہا، وَأَهْلُ الْجَنَّةِ ثَلَاثَةٌ، کہ جنت میں 3 طریقے کے لوگ جائیں گے۔ ایک وہ آدمی جو انصاف پسند ہے، متصدقن، صدقہ و خیرات کرنے والا ہے، موفقن، جس کو توفیق ملی ہے۔ پھر دوسرا آدمی وہ ہے جو رفیق القلب، جو نرم دل ہے، لِكُلِّ ذِي قُرْبَى وَمُسْلِمٍ، ہر قریبی رشتہ دار کے لیے اور مسلمان کے لیے۔ اور تیسرا آدمی کون ہے؟ وَعَفِيفٌ وَمُتَعَفِّفٌ ذُو عِيَالٍ، وہ پاک دامن آدمی جو اللہ تعالیٰ سے پاک دامنی مانتا ہے اور زیادہ اہل و عیال والا ہے، جو بچے والا ہے لیکن اللہ تعالیٰ سے پاک دامنی مانگتا ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے لوگوں کو ابھارا ہے کہ لوگ بے نیاز ہو جائیں، لوگ دوسرے کے مالوں کی طرف نہ دیکھیں بلکہ پاک دامنی کا راستہ اختیار کریں۔ جب ہم غور کرتے ہیں اور بھی بہت ساری حدیثوں پر تو ہمیں بہت ساری چیزوں کا پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگنے کو اچھا نہیں کہا ہے کہ آپ دوسروں سے مانگتے رہیں، دوسروں سے مانگ کر اپنے لیے مال جمع کریں۔ افسوس ہمارے درمیان بہت سارے لوگ پائے جاتے ہیں جو بھیس بدل بدل کر مانگتے ہیں۔ آپ نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہوگا جن کا کاروبار ہی مانگنا ہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بے نیاز کیا ہے، ان کے پاس بہت سارے مکانات ہیں لیکن اس کے باوجود وہ بھیک مانگ مانگ کر کھا رہے ہیں۔
کیا اسے ڈر نہیں لگتا کہ قیامت کے دن اس کا چہرہ ایسا ہوگا کہ اس کے چہرے کا گوشت نوچ لیا جائے گا؟ لیکن افسوس ان کو ڈر نہیں لگتا، کس انداز سے مانگتے جا رہے ہیں۔ ایسے لوگوں کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا جن کے ہاتھ ٹوٹے ہوئے نہیں ہیں لیکن ہاتھ میں پلاسٹر لگا کر لوگوں سے بھیک مانگ رہے ہیں۔ آپ نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہوگا جن کے پاؤں ٹوٹے ہوئے نہیں ہیں، جن کے پاؤں میں نقصان نہیں ہے، لیکن پاؤں میں پٹیاں باندھ کر لوگوں سے مانگ رہے ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں۔ ایسا کرنے والے بالکل اچھے نہیں ہیں۔ محترم ناظرین، اب وقت ہو چلا ہے ایک وقفے کا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی تھوڑے سے وقفے کے بعد۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے مانگنے سے منع کیا ہے۔ صحیح بخاری کتاب الزکاة کتاب نمبر 24 حدیث نمبر 1474، ما زال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه مزعة لحم، کہ آدمی برابر لوگوں سے مانگ رہا ہے، قیامت کے دن وہ آئے گا اس طریقے سے کہ اس کے چہرے پر گوشت بھی نہ ہوگا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگنے سے سختی سے منع کیا ہے۔ کیوں؟ آدمی پاک دامن بنے، بے نیازی اختیار کرے، لیکن ہاں اگر وہاں ضرورت پڑ جاتی ہے کہ بغیر اس کے مانگے کام ہی نہیں چل سکتا، کوئی بھاری مجبوری ہے تو ضرور مانگ سکتا ہے، لیکن ایسی مجبوری کیا جو مجبوری نہ ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ آدمی کامیاب ہے جسے اللہ تعالیٰ نے جو دیا اس چیز پر اسے قانع بنا دیا، اس کو بے نیاز کر دیا۔ صحیح مسلم کتاب الزکاة کتاب نمبر 12 حدیث نمبر 1054، قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه اللہ بما آتاہ، کہ جو آدمی اسلام لایا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس کو اللہ تعالیٰ نے اس کے طاقت کے بھر روزی دے دی وہ کامیاب ہے، اور جس کو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دیا اس سلسلے پر اس کو قانع بنا دیا، قناعت والا بنا دیا، شکر گزار بندہ بنا دیا، تو یہ آدمی کامیاب ہو گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اصل بے نیازی تو دل کی بے نیازی ہے۔ صحیح بخاری کتاب الرقاق کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6446، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لیس الغنا عن کثرت الارض ولکن الغنا غنى النفس، مالداری زیادہ مال کا حاصل ہونا نہیں ہے، مالداری تو دل کی بے نیازی ہے، کہ آدمی کا دل مطمئن ہو۔ ہم اور آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ اگر کسی آدمی کے پاس مال ہو، اگر ایک پہاڑ سونے کا ہے تو وہ چاہے گا کہ دوسرا پہاڑ ملے، اگر دوسرا پہاڑ مل گیا تو وہ تیسرا پہاڑ چاہے گا، ایک گھر ہو گیا تو دوسرا گھر چاہے گا، تیسرا گھر چاہے گا، کیونکہ انسان کی خواہش کبھی مکمل نہ ہوئی ہے اور نہ ہوگی، کیونکہ یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے ویسی ہی بنائی ہے۔ پیٹ کو اگر کوئی چیز بھرنے والی ہے تو وہ کیا ہے؟ مٹی ہے، زمین میں آدمی کا مل جانا ہے۔ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، آپ پڑھیے سورہ تکاثر، کیا ہے اس میں؟ کہ تم لوگوں کو مال کی زیادتی نے ہلاک کر دیا، یہاں تک کہ تم لوگوں نے قبروں کی زیارت کی۔ یہ پیٹ جو بھرنے والا ہے جب وہ قبر میں جائے گا تبھی بھرے گا، دنیا کے اندر بھرنے والا نہیں ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سب سے بڑی بے نیازی جو ہے وہ دل کی بے نیازی ہے، آدمی دل کا مالدار ہو، یہ اہم چیز ہے۔ اللہ نے جو دیا ہے اسی پر وہ راضی رہے۔ اگر ہم اور آپ چاہتے ہیں کہ مال کمائیں تو ہمیں محنت کرنی پڑے گی، ہمیں محنت کرنا چاہیے۔ محنت کرنا بے نیازی کے منافع نہیں ہے کہ بس اللہ نے جو دیا ہم اسی پر رہیں، ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں، محنت نہ کریں، بالکل منع ہے۔ آدمی کو محنت ضرور کرنی چاہیے، پہلے آدمی کو اونٹ کو باندھ دینا چاہیے، پھر اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہمیں محنت سے باز نہیں آنا چاہیے، یہ دنیا محنت کی جگہ ہے، جو جتنی محنت کرے گا وہ پائے گا۔ ضروری ہے کہ ہم محنت کریں، حلال طریقے سے محنت کریں۔ اسلام نے ہم کو یوں ہی آزاد نہیں چھوڑا ہے، بلکہ ہم کو قانون کا پابند بنایا ہے، اور مسلمان کا معنی ہی ہے اپنا کچھ بھی نہیں، اللہ کا جو ہے وہی چلے گا، اسی کا قانون چلے گا۔ تو ہمارے لیے ضروری ہے، ہم دل کی بے نیازی چاہتے ہیں تو ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہ بیٹھے رہیں بلکہ محنت کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لَأَنْ يَأْخُذَ أَحَدُكُمْ أَحْبُلًا فَيَأْخُذَ حُزْمَةً مِنْ حَطَبٍ فَيَبِيعَ فَيَكُفَّ اللَّهُ بِهَا وَجْهُ خَيْرٌ مِنْ أَنْ يَسْأَلَ النَّاسَ أُعْطِيَ أَمْ مُنِعَ۔ صحیح بخاری کتاب المساقات کتاب نمبر 42 باب نمبر 13 باب بیع الحطب والکلا حدیث نمبر 2373، کہ نبی نے ابھارا ہے لوگوں کو، لوگ محنت کریں۔ نبی نے کہا
तुम में का आदमी क्या करे, लान याखुज़ा अहदकुम अहबुल, रस्सियां ले ले और जंगल में जाए, लकड़ियां काट कर लाए, बेचे। ये बेहतर है कि वो किसी से मांगेगा, कोई देगा और कोई उसे नहीं देगा। तो हम हाथ पर हाथ धरे बैठे क्यों हैं? हम मेहनत क्यों नहीं करते? हम और आप सरकारी नौकरी के चक्कर में रहते हैं कि जी जब तक नहीं मिलेगी अपनी कितनी उम्रें बर्बाद कर देते हैं। इस्लाम ने तिजारत सिखाया है, आदमी को चाहिए कि वो तिजारत करे। दर बदर भटकना क्या दफ्तरों के जंगल में, दर बदर भटकना क्या दफ्तरों के जंगल में, बेलचे उठा लेना और डिग्रियां जला देना। जब कहीं किसी तरीके का कोई काम न मिले तो आदमी तिजारत करे, मेहनत करे, अपने सरों पर माल उठाए, लादे और बेचे। ये तरीका हमें मिला है किनसे? नबियों से मिला है, सहाबे कराम से मिला है। आप जानते हैं दाऊद अलैहिस्सलाम क्या थे? दाऊद अलैहिस्सलाम जिरह बनाया करते थे जो जंग में काम आती है। आप जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करते थे? बकरियां चराया करते थे। जितने भी अंबिया गुजरे हैं तमाम अंबिया ने मेहनत की है, तमाम नबियों ने बकरियां चराई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सही बुखारी किताबुल इजारा किताब नंबर 37 हदीस नंबर 2262, मा बासल्लाहु नबियन इल्ला रअल गनम, अल्लाह ताला ने जिस नबी को भी भेजा उस नबी ने बकरियां चराई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, क्या आपने भी बकरियां चराई है? तो नबी ने क्या कहा? नाम कुन्तु अराहा अला करारीत li अहले मक्का, मैंने भी बकरियां चराई है मक्का वालों की, मैंने भी चंद माल के बदले मक्का वालों की बकरियां चराई है। सहाबे कराम ने भी काफी मेहनत की है, मेहनत से वो पीछे नहीं रहे हैं। सही बुखारी किताबुल इल्म किताब नंबर 3 हदीस नंबर 118, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि लोग कहते हैं कि अबू हुरैरा बहुत ज्यादा हदीसें बयान करते हैं, लेकिन 2 आयतें ना होती तो मैं हदीस नहीं बयान करता। अरे हमारे मुहाजिर भाई जो थे वो बाजारों में जा रहे हैं, हमारे अंसारी भाई खेतों में काम कर रहे हैं, लेकिन मैं क्या करता? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चिपका रहता और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातें सीखता। वो हाजिर नहीं रहते लेकिन मैं हाजिर रहता। तो ये बताया गया कि अंसारी लोग भी काम करते थे, मुहाजिरीन भी काम करते थे, सहाबे कराम भी काम करते थे। आपको वाक़या याद दिला दूं, वाक़या याद भी होगा। सही बुखारी किताबुल बुयू किताब नंबर 34 हदीस नंबर 2049, साद बिन रबी रजी अल्लाह ताला अन्हु और अब्दुर्रहमान बिन औफ के दरमियान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारा कायम करवा दिया। साद बिन रबी भाई हो तो ऐसा कैसा? इस्लामी भाई। उन्होंने कहा कि देखो ये मेरा माल है, मैं अपने माल को 2 हिस्से में करता हूँ, उसको बांट देता हूँ, और मेरे पास 2 बीवी है, एक बीवी मैं तुम्हें दे रहा हूँ। लेकिन उन्होंने क्या कहा? बारकल्लाहु फी अहलिका व मालिक दुल्लूनी अला सूक, अल्लाह ताला आपके माल में और आपकी बीवी में बरकत दे, मुझे बाजार का रास्ता दिखलाइए। तो ये सहाबे कराम मेहनत करते थे। तो हम मेहनत करने से बाज ना आए और अल्लाह ताला मेहनत करने के बाद जो चीज हमें दे उस पर हम काने रहें। हमने जायज तरीके से मेहनत की, अल्लाह ने हमारी तकदीर में जो लिखा है वो दिया है, क्योंकि अल्लाह ताला बाज को बाज पर फजीलत देता है। सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 71 कि अल्लाह ताला ने रोजी रोटी के मामले में बाज को बाज पर फजीलत दी है। हम और आप अगर चाहते हैं कि कनात पसंद बने और कनात पसंदी हमारे दिल में आए तो हमारे लिए जरूरी है कि हम चंद काम करें। वो काम क्या है? हम ये तसव्वुर कर लें कि माल में हमारी हैसियत क्या है, माल से हमारा कितना फायदा है, ये हम मान लें। कितना फायदा है? उतना ही फायदा जितना हम खाएंगे, उतना ही फायदा जितना कि हम पहन लेंगे, उतना ही फायदा जितना कि हम दे देंगे किसी को। उसके बाद जो माल है वो दूसरों का है, हमारे मरने के बाद दूसरे बांट लेंगे, हमें याद भी नहीं करेंगे। यह तसव्वुर पैदा कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? जब ये तसव्वुर पैदा हो जाएगा तो हमारे अंदर खुद ब खुद कनात पैदा हो जाएगी कि माल में तो हमारा हिस्सा इतना ही है। सही मुस्लिम किताब उज़्ज़ुहद किताब नंबर 53 हदीस नंबर 2959, यक़ूलुल अब्दु माली माली इन्नमा लहू मिन मालिही सलास मा अकला फअफना औ लबिसा फअबला औ आता फक्तना व मा सिवा ज़ालिक फहुवा ज़ाहिबुन व तारिकुहु लिन्नास। आदमी कहता मेरा माल, लेकिन उसके माल का क्या है? जो खाया खत्म कर दिया, जो पहना पुराना कर दिया, जो किसी को दे दिया बस वो हो गया। बकिया जो माल है वो खत्म होने वाला, दूसरों का हो जाएगा। हम और आप तसव्वुर करें और अपने दिल में ये बैठा लें कि अल्लाह ताला ने जो दिया है हम उस पर राजी हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उभारा है कि अल्लाह ताला ने जो चीज हमें दी है हम उस पर राजी रहें। सुनन तिरमिज़ी किताब उज़्ज़ुहद किताब नंबर 34 हदीस नंबर 2305, ये सही हदीस है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे 5 चीज सिखाई
اس 5 چیز میں یہ ہے وَرْضَى بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَكَ تَكُنْ أَغْنَى النَّاسِ، کہ تم راضی رہو جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے تو تم لوگوں کے درمیان بے نیاز ہو جاؤ گے۔ ہم اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہم قانے بن کر رہیں، ہمارے اندر بے نیازی پیدا ہو جائے، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم مال کے سلسلے میں نیچے والے کو دیکھیں اور اخلاق کے سلسلے میں اونچے والے کو دیکھیں جو ہم سے اونچے ہیں اور اچھے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم کتاب الزہد کتاب نمبر 53 حدیث نمبر 2963، انظروا الی من هو اسفل منکم ولا تنظروا الی من هو فوقکم فهو اجدر الا تجدروا نعمت اللہ علیکم۔ تم لوگ اپنے سے نیچے والے کو دیکھو، اوپر والے کو مت دیکھو، ورنہ اللہ کی نعمت کے بارے میں تمہیں شک پیدا ہو جائے گا، تم لوگ اللہ کی نعمت کے بارے میں ادھر ادھر سوچنے لگو گے۔ ہم اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہم قانے بن کے رہیں تو ہمارے لیے ضروری ہم سوچ لیں، اللہ تعالیٰ جس کو بھی مال دیتا ہے وہ آزمانے کے لیے دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس مال کے بارے میں پوچھے گا اور مال کے بارے میں 2 سوال کرے گا کہ تم نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سنن ترمذی کتاب صفت القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2416، کہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں اس وقت تک لوگوں کے قدم نہیں ہٹیں گے جب تک کہ اللہ تعالیٰ 5 سوال نہ کر لے۔ 5 سوال میں 2 سوال مال کے بارے میں ہوگا، من این اکتسبہ وفیما انفقہ، کہ کہاں سے اس نے کمایا اور کہاں خرچ کیا۔ اس لیے اپنے دلوں میں مال کے متعلق زیادہ لالچ پیدا نہ کیجیے۔ ہم اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے اندر قناعت پیدا ہو جائے، ہم بے نیاز ہو جائیں، تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم دعاؤں کا اہتمام کریں۔ وہ دعا کیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی، صحیح مسلم کتاب الذکر والدعا کتاب نمبر 48 حدیث نمبر 2721۔ اے اللہ، ہم آپ سے ہدایت چاہتے ہیں، تقوی چاہتے ہیں، پاک دامنی چاہتے ہیں، بے نیازی چاہتے ہیں، تو ہم اور آپ دعاؤں کا بھی اہتمام کرتے رہیں کہ اللہ جو تو مال دے رہا ہے اس پر تو ہمارا دل بھی مطمئن کر دے اور اس پر راضی کر دے۔ اگر ہم ان چند باتوں پر دھیان دیتے ہیں تو ہمارے اندر اللہ تعالیٰ ضرور قناعت پیدا کرے گا اور ہمارے اندر بے نیازی پیدا کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قانے بنائے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو شکر گزار بنائے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو دوسروں کے مال سے بے نیاز کر دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔